अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह अज़्ज़ व जल आप सबको शाद व आबाद रखे। आज हम शौहर के वो 10 हुकूक़ आपकी खिदमत में बयान करने जा रहे हैं कि जो हर बीवी पर अदा करना लाजिम व ज़रूरी है। अगर कोई औरत अपने शौहर के ये 10 हुकूक़ अदा नहीं करती है तो वो सख्त गुनहगार होती है और इसके बदले अल्लाह तबारक व तआला उसको कल क़यामत के दिन जहन्नम में डाल देगा। बहुत सी औरतें अपने शौहरों के या तो ये 10 हुकूक़ अदा नहीं करती हैं या फिर इनके अदा करने में सख्त कोताहियाँ करती हैं, जिसकी वजह से मियाँ बीवी के रिश्ते ख़राब हो जाते हैं, घर के अंदर बेचैनी पैदा हो जाती है, घर का माहौल और घर का सुकून तबाह बर्बाद हो जाता है। लिहाजा हर औरत को अपने शौहर के ये 10 हुकूक़ ज़रूर अदा करना चाहिए। तो बात को पूरा समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर दबा लीजिए। तो आइए बिला ताख़ीर वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, शौहर का अपनी बीवी पर पहला हक़ ये है कि हर बीवी को अपने शौहर की मर्ज़ी पूरी करनी चाहिए। देखिए, औरत अल्लाह तबारक व तआला का एक ख़ूबसूरत तरीन तोहफ़ा है, बल्कि इस कायनात में तमाम तरह का रंग व नूर औरत के वजूद से है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि बेहतरीन बीवी वो है कि जब तुम उसे देखो तो तुम्हारा जी खुश हो जाए, और जब तुम उसे किसी काम का हुक्म दो तो वो फ़ौरन इताअत करे और तुम्हारी मर्ज़ी पूरी करे, और जब तुम अपने घर में मौजूद ना हो तो तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारे माल की हिफाजत करे और अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करे। वो बेहतरीन बीवी है। तो हर शौहर का अपनी बीवी पर ये पहला हक़ है। और दूसरा हक़ शौहर का अपनी बीवी पर यह है कि अपने शौहर की रज़ा और खुशनुदी के लिए बीवी अपने आप को आरास्ता करे, पैरास्ता करे, अपने आप को सजाए, संवारे, मेकअप करे। देखें, सजना, संवरना, मेकअप करना ये औरत का हक़ होता है, औरत की फ़ितरत में दाखिल है। मगर इसमें सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि सजने संवरने के बाद बाज़ औरतों के मन में शदीद तौर पर यह ख्वाहिश अंगड़ाइयाँ लेने लगती है कि अब उसे कोई दूसरा शख्स देखे जो उसके हुस्न जमाल की तारीफ़ करे, उसके ज़ेवर की तारीफ़ करे, उसके लिबास की तारीफ़ करे। और यही वजह है कि अक्सर बीवियाँ अपने शौहरों के लिए सजना संवरना ही नहीं चाहती, बल्कि जैसे ही काम से थका मांदा शौहर अपने घर में दाखिल होता है तो वही गर्द व गुब्बार से अटा हुआ चेहरा, मोटा जिस्म, मैले कुचैले कपड़े और खुश्की से भरे हुए बाल, मर्दाना आवाज़ में बजाय अपने शौहर की खिदमत करने के या उसकी खैरियत पूछने के उल्टे सीधे सवालात बाज़ बीवियाँ अपने शौहर से करना शुरू कर देती हैं कि मसलन तुम कहाँ थे, इतनी लेट घर पर क्यों आए, या फ़लाँ चीज़ मैंने तुमसे मंगाई थी, फ़लाँ चीज़ लाना क्यों भूल गए। मैं जानती हूँ कि ये काम भी तुमसे ढंग से नहीं होता है। और यही वो मौके हैं, यही वो मामलात हैं कि जहाँ आहिस्ता आहिस्ता शौहर अपनी बीवी से दूर होना शुरू हो जाता है और फिर वो अपनी बीवी को तरजीह देने के बजाय अपने मोबाइल या अपने टेलीविज़न या अपने यार दोस्तों को तरजीह देने लगता है। फिर अगर उसके दिल में खौफ खुदा है, उसका ईमान मजबूत है, तो फिर वो अपने जज्बात पर कंट्रोल रखता है, और अगर उसके दिल में खौफ खुदा नहीं है, ईमान उसका कमज़ोर है, तो फिर वो बाहर इधर उधर मुँह मारना शुरू कर देता है। मैं अपनी तमाम बहनों को ये मशवरा देना चाहूँगा, एक बात हमेशा याद रखें कि हर शख्स अपनी बीवी को जवान, खूबसूरत और तरोताज़ा देखना चाहता है। हर शख्स ये चाहता है कि उसकी बीवी उसके साथ रोमानवी अंदाज में गुफ्तगू करे। मगर बदनसीबी ये है कि औरतों की तरफ से जवाब ये मिलता है कि बच्चे होने के बाद ये सारा काम नहीं होता, वरना बच्चे कौन संभालेगा, घर का कामकाज कौन करेगा। और ये वो तमाम मामलात हैं जहाँ आहिस्ता आहिस्ता इंसान की हालत ख़राब होना शुरू हो जाती है, और फिर नतीजा ये निकलता है कि इंसान अपनी बीवी को तवज्जो देने के बजाय अपने मोबाइल को या अपने टेलीविज़न को या अपने यार दोस्तों को तवज्जो देता है। बल्कि बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि काम से जल्द फारिग होने के बावजूद भी बीवी की बदअखलाक़ी की वजह से शौहर घर आना ही नहीं चाहता, उसका दिल ही नहीं होता घर आने के लिए। बल्कि एक बात याद रखें कि जब बीवी के अंदर से अब्दुल गफ़ूर वाली फीलिंग्स आएंगी ना, तो शौहर तो फिर अपने मोबाइल को, टेलीविज़न को, अपने यार दोस्तों को तरजीह देगा, वो बीवी को तो तरजीह नहीं देगा। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है कि सजी सवरी बीवी को छोड़कर वो अपने मोबाइल में घुसा रहे, अपने यार दोस्तों के साथ लगा रहे। ऐसा तो कभी भी नहीं हो सकता। इसलिए मैं अपनी बहनों को मशवरा दे रहा हूँ कि अपने शौहरों का दिल लुभाने के लिए आप अपने आप को सजाया करें, संवारा करें, मेकअप किया करें, ताकि शौहरों का दिल भी आपके साथ लगा रहे और वो अपने आप को गुनाहों से भी बचा सके। तो शौहर का दूसरा हक़ बीवी पर यह है कि शौहर की खुशनुदी के लिए बीवी अपने आप को सजाए, संवारे, मेकअप वगैरह करे। और शौहर का तीसरा हक़ अपनी बीवी पर यह है कि शौहर की इजाज़त के बग़ैर घर की कोई भी चीज़ किसी को नहीं देना चाहिए, चाहे वो खाने पीने की चीज़ हो या घर का कोई साजो सामान हो। शौहर की इजाज़त के बग़ैर बीवी के लिए जायज़ नहीं है कि वो कोई भी चीज़ किसी को दे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फ़तह मक्का कर लिया तो हुज़ूर ने एक वाज़ फरमाया, और दौरान वाज़, दौरान तकरीर आपने इरशाद फरमाया कि किसी भी औरत के लिए जायज़ नहीं
کہ وہ اپنے شوہر کی مرضی کے بغیر، مرضی کے بنا گھر کی کوئی چیز کسی کو عطیہ پیش کرے، لہذا کسی بھی عورت کے لیے یہ جائز نہیں۔ یہ شوہر کا تیسرا حق ہے۔ چوتھا حق شوہر کا اپنی بیوی پر یہ ہے کہ بیوی وقتاً فوقتاً اپنے شوہر کی کامیابی کے لیے، اس کی صحت مندی کے لیے اللہ کی بارگاہ میں اس کو دعا بھی مانگتے رہنا چاہیے، اور اس طرح دعا کرے کہ یا اللہ پروردگار میرے شوہر کو کامیابی عطا فرما، میرے شوہر کو صحت والی زندگی عطا فرما، میرے شوہر کے کاروبار میں برکت پیدا فرما، میرے شوہر کے ہاتھوں میں برکت پیدا فرما، وغیرہ وغیرہ۔ تو بیوی کو اپنے شوہر کے لیے ہمیشہ وقتاً فوقتاً دعا ضرور مانگتے رہنا چاہیے۔ یہ شوہر کا بیوی پر چوتھا حق ہے۔ اور شوہر کا پانچواں حق اپنی بیوی پر یہ ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی اپنے گھر سے باہر قدم نہ نکالے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، ایک عورت حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، عرض کیا یا رسول اللہ شوہر کا اپنی بیوی پر حق کیا ہے؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شوہر کا اپنی بیوی پر حق یہ ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی گھر سے باہر نہ جائے، اور اگر کوئی بیوی ایسا کرتی ہے تو اس کے واپس لوٹنے تک آسمان کے فرشتے، رحمت و عذاب کے فرشتے، اللہ کے مقدس فرشتے اس عورت پر لعنت بھیجتے ہیں۔ لہذا کسی بھی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کی مرضی کے بغیر گھر سے قدم بھی باہر نکالے۔ یہ شوہر کا بیوی پر پانچواں حق ہے۔ اور شوہر کا بیوی پر چھٹا حق یہ ہے کہ شوہر کی غیر موجودگی میں اس کی پیٹھ پیچھے اس کو برائی سے یاد نہ کیا جائے، اس کی غیبت نہ کی جائے، اس میں نقص نہ نکالا جائے، اس کے عیب نہ تلاشے جائیں۔ بعض عورتوں کی عادت ہوتی ہے نا کہ جیسے ہی شوہر کا پیٹھ پیچھا ہوتا ہے وہ اپنے میکے والوں کے سامنے، اپنے یار دوستوں کے سامنے، اپنی سہیلیوں کے سامنے اپنے شوہر کی برائیاں کرنا شروع کر دیتی ہیں، شوہر میں عیب ڈھونڈنا یا اس میں کمیاں نکالنا شروع کر دیتی ہیں، اس میں نقص ڈھونڈنا شروع کر دیتی ہیں۔ یہ بہت بری خصلت ہے۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ غیبت کرنا یہ اپنے آپ میں بہت بڑا جرم ہے، بلکہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پر ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے لوگو آپس میں تم غیبت نہ کیا کرو۔ کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ تم میں سے کوئی شخص اپنے مردار بھائی کا گوشت کھائے؟ یعنی کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرنا، غیبت کرنا، یہ ایسا ہی ہے جیسے اس نے اپنے مردار بھائی کا گوشت کھا لیا۔ اللہ اکبر۔ لہذا بیوی کا اپنے شوہر کی غیبت کرنا یا اس کی پیٹھ پیچھے برائی کرنا یہ تو اور بھی بڑا جرم ٹھہرا۔ لہذا کسی بھی عورت کے لیے یہ جائز نہیں کہ جب شوہر موجود نہ ہو تو اس کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کرے۔ اور شوہر کا اپنی بیوی پر ساتواں حق یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو غیر محرم کی نظر سے بچائے، یعنی پردے میں رہے، حجاب میں رہے، اپنے آپ کو اس طرح رکھے جہاں غیر محرم کی نظر اس پر نہیں پڑنی چاہیے، کیونکہ عورت کا مسکرانا بھی حدیث پاک میں آتا ہے کہ عورت کا مسکرانا بھی اپنے شوہر کے لیے ہونا چاہیے، اس کی ہر چیز پر شوہر کا حق ہوتا ہے۔ لہذا کسی بھی غیر محرم کی نظر عورت پر نہ پڑے، عورت کو اس طرح سے رہنا چاہیے۔ یہ شوہر کا اپنی بیوی پر ساتواں حق ہے۔ اور شوہر کا اپنی بیوی پر آٹھواں حق یہ ہے کہ اگر شوہر محتاج ہو تو اس کو حقارت سے نہ دیکھے۔ بعض عورتوں کی یہ خصلت ہوتی ہے نا کہ شوہر اگر غریب ہے، تنگ دست ہے، نادار ہے، مفلس ہے تو پھر وہ اس کو اپنی نظر سے گرا دیتی ہیں، اس کو حقیر نظروں سے دیکھتی ہیں، کمتر نظروں سے دیکھتی ہیں۔ یہ بہت بری خصلت ہے۔ اچھا ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ عورت اپنے باپ کی غریبی تو برداشت کر لیتی ہے شادی سے پہلے، لیکن شادی کے بعد وہ اپنے شوہر کی غریبی کیوں نہیں برداشت کرتی؟ یہ اکثر عورتوں کا مزاج ہے۔ لہذا کسی بھی عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ اگر شوہر محتاج ہے، مفلس ہے، نادار ہے، تنگ حال ہے تو وہ اپنے شوہر کو کمتر نظروں سے دیکھے یا اس کو حقیر سمجھے۔ یہ جو ہے وہ شوہر کا اپنی بیوی پر آٹھواں حق ہے۔ لیکن ہاں شوہر کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اپنی بیوی کا خاص طور پر خیال رکھے، اس کی جو جائز ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ وہ بیوی اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر، اپنی سہیلیوں کو، دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑ کر شوہر کی خاطر ہی تو آئی ہے۔ لہذا شوہر کی اولین ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کے کپڑے کا، اس کے پہننے اوڑھنے کا، اس کے کھانے پینے کا یا اس کی دوا کا، سکھ دکھ کا، اس کی تکلیف کا، تمام طرح کی جو جائز ضرورتیں ہیں ان جائز ضرورتوں کا خاص طور پر خیال رکھے۔ یہ شوہر کی اولین ذمہ داری ہے۔ اور 10واں حق شوہر کا اپنی بیوی پر یہ ہے کہ شوہر اگر انتقال کر جائے، مر جائے یا وہ دنیا سے چلا جائے تو اس کے انتقال کرنے کے بعد بیوی 4 ماہ 10 دن غم و سوگ کرے، یعنی 4 ماہ 10 دن بیوی عدت گزارے۔ یہ شوہر کا 10واں اور آخری حق ہے اپنی بیوی کے لیے۔ لہذا یہ 10 حقوق ہم نے شوہر کے آپ کی خدمت میں بیان کیے کہ ہر عورت پر ادا کرنا ان 10 حقوق کا لازم و ضروری ہے۔ اگر کوئی عورت ان 10 حقوق کو ادا نہیں کرتی ہے یا ان میں کوتاہی کرتی ہے تو وہ سخت گناہگار ہوتی ہے۔
لہذا یہ 10 حقوق شوہر کے ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیے جو ہر عورت پر، ہر بیوی پر ادا کرنا لازم و ضروری ہے۔ اگر کوئی عورت ان 10 حقوق کو ادا نہیں کرے گی یا ان کے ادا کرنے میں کوتاہی کرے گی تو وہ سخت گناہگار ہوگی، اس کی دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد ہو جائیں گی، میاں بیوی کا رشتہ بھی تباہ ہو جائے گا، گھر کا چین سکون برباد ہو جائے گا اور اس کی اپنی زندگی بھی بڑی اذیت ناک ہو جائے گی۔ لہذا ہر عورت کے لیے ضروری ہے کہ ان حقوق کو حتی الامکان ادا کرنے کی کوشش کرے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو آگے لازمی شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔